बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामिया खान लाउंज में खुश आमदीद। हमारे 12 सितारों को और हमारे 12 सितारों के प्यारों को, जो भी जिस ज़ोडिएक में पैदा हुआ है, आप हमें सभी प्यारे हैं। मेरा नाम सामिया खान। जो नहीं जानते, वैसे तो सामिया खान लाउंज से पता चल जाता है कि आप किन से मिलने जा रहे हैं। काम है जी सितारा शनासी। मेरे रब ने बहुत ही 4 महदूद से इल्म मुझे दिए, एस्ट्रोलॉजी, न्यूमरोलॉजी, पामिस्ट्री और एक ईरानी इल्म जिससे मैं आप लोगों की मदद करती हूँ। ये गैब का इल्म हरगिज़ नहीं है। ये प्लीज़ मुझे गुनहगार ना कीजिएगा, ना खुद अपना ईमान कमज़ोर कीजिएगा। ये बिल्कुल ऐसा है जैसे गूगल मैप आपको गाइड करती है, जैसे महकमा मौसमियात आपकी रहनुमाई करता है। अगर मेरे पास दलील है, मैं जो भी प्रिडिक्शन दे रही हूँ, तो मैं इल्म की बात कर रही हूँ। क्योंकि गैब का इल्म कैसे होगा, अल्लाह पाक अरबपति करेंगे, करोड़पति करेंगे अच्छे वक्त में, या क्या आजमाइश लेंगे, ये वो रब मेरे की डोमेन है जिसमें मैं बिल्कुल एंटर नहीं हो सकती। इल्हाम वही, ये पैगंबरों की सिफात है, ये मुझ गुनहगार को बिल्कुल नहीं होते हैं। आप लोगों से गुजारिश है कि अगर अब तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब का बटन है, दबा दीजिए, बेल आइकन को दबाइए आपको, ताकि वक्ती हमारी इन्फॉर्मेशन जो हम वीडियोस बनाते हैं वो आपको मिलती रहें और आपका हमारा जो बरादराना बहनाना ताल्लुक़ है, मुशफ़िकाना, वो ग्रो करता रहे, हमारी फैमिली बढ़ती रहे। और फिर अल्लाह पाक मुझे बड़ा सारा लाउंज दें ताकि मेरे लाउंज में ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग समा सकें। तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, ये आप लोगों से गुजारिश है। उससे मेरा मोराल भी हाई होता है, काम करने की एनर्जी भी बढ़ जाती है। दूसरा मैं यहाँ पे कहना चाहूँगी कि हाउ टू कॉन्टेक्ट सामिया खान। ये वो नंबर है स्क्रीन के ऊपर, 0302 कोड होगा, 444771। ये वो नंबर है जो आपको मुझसे जोड़ेगा। और अगर आप इस नंबर पे आते हैं तो आप सेफ़ हैं। वेट टाइम थोड़ा ज़्यादा ज़रूर हो सकता है, लेकिन ऐसा नहीं कि आप महफूज नहीं हैं। आपकी इन्फॉर्मेशन, आपकी प्राइवेसी, हर चीज़ यहाँ पे महफूज है। अगर इस नंबर से रिस्पॉन्ड नहीं आ रहा, मैं बार बार गुजारिश करती हूँ कि फिर एक और नंबर है जो हमने कंप्लेंट सेल बनाया है, वो नंबर यही है, यानी 444777 नंबर है। उसका कोड चेंज है, उसका कोड है 0306, ये स्क्रीन दिखा रही होगी, फॉर कंप्लेंट्स। इस पे आप व्हाट्सएप नहीं करेंगे और फिर आप लोग व्हाट्सएप करते हैं। प्लीज़ मैं नहीं रिप्लाई दे सकती व्हाट्सएप के थ्रू, इतनी कम एनर्जी है। अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं काम करती रहूं तो उस पर व्हाट्सएप मत करें, मुख्तसर टेक्स्ट में लिखें कि आपको आंसर नहीं आ रहा, आपको इन्फॉर्मेशन दरकार है, आप मिलना चाहते हैं या टेलीफोनिक रीडिंग चाहते हैं, सिर्फ उस पर टेक्स्ट कीजिए। व्हाट्सएप में बिल्कुल नहीं देखती, वो तो इतनी लंबी लाइन होती है, वो मैं नहीं देख सकती हूँ। तो प्लीज़ ये ज़रा ख्याल रखिएगा। आप ही लोगों के लिए कंप्लेंट सेल भी बनाया है, फिर मैं उस पर से स्क्रीनशॉट लेती हूँ, इस नंबर पे भेजती हूँ, अपने ऑफिस से रिक्वेस्ट करती हूँ कि इनको जल्द से जल्द एकोमोडेट किया जाए। तो ये मैं आप ही लोगों के लिए इतनी मेहनत भी करती हूँ, क्योंकि मुझे अच्छा नहीं लग रहा था जब मुझे शिकायत आ रही थी कि आप तक पहुँचना मिशन इम्पॉसिबल होता जा रहा है। तो खैर, क्योंकि काम यही आता है और यही करना है। तो ये था जी इंट्रोडक्शन एंड मोनोलॉग। अब हम चलते हैं सितारों की तरफ। 28 नवंबर से शुरू कर रहे हैं हॉरोस्कोप को, और 4 दिसंबर पे हम इसे एंड करने जा रहे हैं। सिचुएशन क्या है 12 सितारों के लिए, कहाँ पे वार्निंग है, कहाँ पे ब्लेसिंग्स की इंडिकेशन है, उसके लिए आपने जोन ए, जोन बी, जोन सी में मेरे साथ रहेंगे टिल द एंड ऑफ जोन सी का आखिरी सितारा पाइसेस। फिर मेरी एनर्जी भी चार्ज रहेगी, क्योंकि आप लोगों का प्रेशर, मेरे पे भी प्रेशर रहेगा कि बीबी जम के बोल 12 सितारों के लिए, कहीं पे भी हिम्मत नहीं हारना। वो मैं खैर काम ईमानदारी से करती हूँ, ये तो आप लोग भी मुझे एक कॉम्प्लीमेंट देते हो कि काम मैं ईमानदारी से करती हूँ। तो मिलते हैं जी छोटी सी ब्रेक के बाद। हाउ टू कॉन्टेक्ट सामिया खान, दोनों नंबर स्क्रीन पे आपके सामने आ गए। अब आप गलती मत कीजिएगा, एक डिजिट भी दाएं से बाएं करेंगे तो मैं हमेशा कहती हूँ कि हम नंबर 2 कामों में नंबर 1 है। तो प्लीज़ किसी के ऐसे के हाथ ना चढ़िएगा जो कल को आपको बेवकूफ़ ना बना दे, फिर मेरा दिल बहुत दुखता है। तो मिलते हैं जी छोटी सी ब्रेक के बाद 12 सितारों से।
जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामिया खान लाउंज, जोन बी। जी आया नो, जोन बी के 4 सितारे। पहला सितारा लियो यानी कि बुर्ज असद। और जिनको नहीं पता उनकी तारीख़ पैदाइश का, तो कोई बात नहीं। जिनका नाम उर्दू में मीम से, इंग्लिश में एम, माजिद वाला एम, मुनीब वाला एम से जिनका नाम शुरू होता हो, वो भी इस सितारे से अपने लिए रहनुमाई, गाइडलाइन ले सकते हैं। लियोस, ये वाला जो होमवर्क है हमने आपके लिए बनाया है, 28 नवंबर से शुरू करके 4 दिसंबर पे हम इसे एंड कर रहे हैं। जी लियोस, 28, 29 एंड 30, शुक्र है आपकी अस्तवाजी ज़िंदगी में कदरे सुकून आपको महसूस हुआ होगा जब से 24 अक्टूबर से आगे आपने सफ़र शुरू किया होगा। आपका पार्टनरशिप हाउस, आपकी अस्तवाजी ज़िंदगी, ऑलरेडी मैरिड हैं या शादी करना चाहते हैं, बिज़नेस रिलेशनशिप में पहले से हैं या बिज़नेस रिलेशनशिप करना चाहते हैं, स्टार्स आपकी फेवर में आ गए थे जब 24 अक्टूबर गुजरा था। तो अल्लाह करे कि इसकी गूंज आपके कानों तक सुनाई दी हो। 1 और 2 नवंबर, अल्लाह करे एक तो पैसों के लिए अल्लाह पाक करे कहीं से मनोसलवा की तरह आपके पास पैसे आते रहें। आपके फाइनेंशियल एरिया में सितारे की जो ब्लेसिंग है वो रहे। आपके फाइनेंशियल एरिया में सितारों की जो मौजूदगी है वो आपके लिए आसानी कर रही है। आपने सेलिंग बाइंग करनी है, आपने कोई मसला जो कि फाइनेंसिस से रिलेटेड है लियो, ये पूरा साल अब ख़त्म होने तक आपके लिए कंपैटिबल है, यानी दिसंबर भी कंपैटिबल है। तो इन महदूद सी मुद्दत से फ़ायदा उठाएं। पैसे रोलिंग पे डालने हैं, किसी से रिकवरी लेनी है, कोई चीज़ ख़रीदनी है या बेचनी है, रब का करम आपके लिए होना चाहिए। उसके बाद हम आगे चलते हैं। 3 और 4 जो नवंबर की 2 डेट्स हैं, ये भी आपके हक में अच्छी नज़र आ रही हैं, पीसफुल नज़र आ रही हैं, आपको ज़रा थोड़ी सी आपको इजी करती हुई नज़र आ रही है। तो शुक्र है अल्लाह पाक का कि आसानी है। जो है कोई सरकारी काम है, कोई अदालती काम है, जो है किसी भी तरह का कोई अगर काम है तो चीज़ें आपकी फेवर में नज़र आ रही हैं। तो अल्लाह पाक आपके लिए आसानियाँ फरमाए। वो लियोज़ जो बिज़नेस में अप एंड डाउन के साथ सितारा आपको मदद कर ही रहा है अल्लाह के हुक्म से, तो थोड़ा सा अप एंड डाउन भी अगर है तो वो आपकी मदद चल ही रही है अल्लाह के फजल से, सितारा वहाँ पे बेहतर है। अब हम आपका देखते हैं ये वाला हाउस जिसके बारे में मुझे आपको बताना है कि 30 अक्टूबर के बाद से यहाँ पे जो सितारा है वो एक बेचैन हुआ था, जो मैंने आपको कहा था, और इसकी अलग से वीडियो भी हमने दी थी। और उसमें मैंने आप लोगों को ये बताया था कि दोस्तों के मुतल्लिक बहुत केयरफुल हो जाइएगा। जो आपकी दोस्तियां हैं, जो आपके कहते हैं ना अपनी कोई डिज़ायर्स पूरी करनी है दुनियावी और उसमें हिचेस आ रही हैं अगर, तो आपको वहाँ पे ज़रा केयरफुल होना पड़ेगा, आपको वहाँ पे मोहतात होना पड़ेगा, क्योंकि पूरा दिसंबर भी एंड पूरा जनवरी भी, तो हिकमत अमली बना लें। अगर दोस्त बचाने हैं तो इस वक्त जो है आप बिल्कुल कोई पंगा नहीं ले सकते अगर आपने अपने दोस्त बचाने हैं। और अगर तुम रूठे हम छूटे वाली स्ट्रैटेजी है तो इस वक्त आप जिसको स्क्रूटनी जो करनी है वो कर लीजिएगा। ज़ाहिर है मैं ये तो नहीं कहूँगी, मैं तो कहूँगी अच्छे दोस्त नेमत होते हैं और बुरी सोबत से बेहतर है कि आप अकेले रह लीजिए। तो ये टाइम अगर आपको कुछ लोग एक्सपोज अगर हो जाते हैं तो उनसे खुद को कट कर लेना ही इंसान की फेवर में आता है। इसी तरह लियोस जो आपके घर, आपका पेरेंट्स हो गए, आपकी फैमिली हो गई, तो जो है वहाँ पे सितारा अभी भी इंडिकेट करता है कि आपको ताल्लुकात में दिमाग से काम लेना पड़ेगा, दिल को ज़रा सा सुलाना पड़ेगा। दिल की नहीं सुनिएगा, दिल जज्बाती है, मसलहत नहीं समझता। इस वक्त जो है
اگر تو رشتے مجبوری ہیں یہ والے نا، اور انہی کا ہم سے روز حشر حساب ہونا ہے کہ کس قدر رشتے نبھانے میں تم کامیاب ہوئے. تو میری تو آپ کو مشورہ ہوگا کہ پھر بہت سمجھ کے چلیے گا، کیونکہ اگر آپ جاؤ گے، جیسے میں عمران خان صاحب کو مشورہ دیتی تھی جارحانہ سٹائل کی طرف، تو ٹکراؤ کا جو عالم ہے نا وہ نقصان پیدا کر سکتا ہے آپ کے لیے. جو ٹکراؤ ہوگا اس وقت آپ کے اور آپ کے رشتوں میں، وہ پھر دراڑیں اتنی گہری ہو سکتی ہیں کہ شاید کل کو بھرنے میں بھی وقت لگے، یا شاید نہ ہی بھریں. تو یہ بہت بڑا لاس ہو جاتا ہے، پھر ہم اللہ کے ہاں بھی اکاؤنٹیبل ہوں گے. اس وقت جو ستاروں کی بلیسنگ ہے، ستاروں کی جو گلیکسی ہے، 17 نومبر، 18 نومبر اور 23 نومبر سے گریجولی آپ کو آپ کے بچوں کی سائڈ سے ایک اطمینان بخش سنیریو دے رہی ہے. آپ کو بچوں کی سائڈ سے نوازتی ہوئی نظر آ رہی ہے. آپ کو جو ہے آپ کے لو ہاؤس میں کوئی ایسا خوبصورت کلک ہو سکتا ہے جو کہ آپ کو ایک زندگی میں خوبصورت چیپٹر دے کے جا سکتا ہے. تو لو لائف میں اور بچوں والے ہاؤس میں شکر ہے کہ ایک اطمینان بخش حالات جو ہے وہ انڈیکیٹ ہوتے ہیں. اپنی صحت کا خیال رکھیے گا، کیونکہ صحت والا ستارہ جو ہے وہ ہمیں کہتا ہے کہ آپ کی احتیاط کی یہاں پہ ضرورت ہے. ریلیشن شپ والا ہاؤس بھی ٹھیک ہے. فائنینسز والی کی ہم نے پہلے ہی کہانی سنا دی ہے. اب ہم چلتے ہیں اپنے اگلے ستارے کی طرف، ورگو یعنی کہ برج سنبلا. اردو میں جن کے نام پے سے، یعنی پاکستان جسے پے سے شروع ہوتا ہے، انگلش میں جن کے نام پی سے، اگین پاکستان، اگر ان کے پاس اپنی تاریخ پیدائش نہیں ہے اور وہ اپنا نام اس الفابیٹ سے اگر شروع ہوتا ہے، تو وہ بھی اس ستارے سے رہنمائی گائیڈ لائن لے سکتے ہیں. اب ہم آتے ہیں ورگو. یہ جو ہفتہ ہے جو کہ ہم نے ہوم ورک بنایا ہے، 28 نومبر سے ہم شروع کر کے 4 نومبر پہ ہم اسے اینڈ کرنے جا رہے ہیں. 28، 29 اینڈ 30 یہ جو 3 تاریخیں ہیں، ہیلتھ کو ایزی نہیں لینا، ورک لوڈ کو مینج کرنا ہے، کو ورکرز کے ساتھ ورگو ذرا بنی بنائی رکھنی ہے، اور جو ماتحت سٹاف ہوتا ہے ان پہ بھی نظر رکھنی ہے. تو یہ ہے احتیاط. صحت سب سے پہلے، کام اس کے بعد، پھر تعلقات کو ورکرز اور ہمارے یہاں آپ کی یہ پریورٹی ہونی چاہیے. اب اللہ پاک آزمائش کہاں لے سکتے ہیں، اور ہو بھی سکتا ہے نہ لیں. اگر آپ ان 3 دنوں کی نیت سے حسب توفیق کوئی صدقہ کر دو گے تو ہو بھی سکتا ہے وہ آزمائش سے مبرہ ہو جائیں آپ. اس کے بعد ہم چلتے ہیں 1 اور 2 دسمبر پہ. اچھے دن ہیں. بہت سارے ورگوز جو شادی کرنا چاہتے ہیں یا آلریڈی میرڈ ہیں، وہ ورگوز جو بزنس ریلیشن شپ بنانا چاہتے ہیں یا آلریڈی بزنس ریلیشن شپ میں ہیں، دی بیسٹ ٹائم ہے اس وقت بانڈنگ کا جو ہے. یہ دی بیسٹ ٹائم ہے آپ کا آپس میں. تو بیسٹ بانڈنگ پیریڈ ہے، اور اپنی کوشش بھی کیجئے. انشاءاللہ تعالیٰ جو ہے ایک بڑی خوبصورت ریلیشن شپ جو ہے وہ ڈیولپ ہو سکتی ہے آپ کے اور آپ کے پارٹنر کے درمیان میں. 3 اور 4 تھوڑا فائنینشیل سٹریس نظر آتا ہے، کچھ ان ایکسپیکٹڈ قسم کا لوڈ آپ کو تنگ کر کے جا سکتا ہے. 3 اینڈ 4 جو ہے 2 تاریخوں کی جو ہے یہ دسمبر کی 2 تاریخیں. تو یہ بعض لوگوں کو پہلی کو سیلری ملتی ہے اور ان کے تو ڈیوائیڈ بھی پہلی کو ہی ہو جاتا ہے. تو یہ تھوڑا سا سٹریس سمجھ میں بھی آتا ہے کہ کس قسم کا ہو سکتا ہے. ہاں اگر تو فضول خرچی والا ہے تو 3 اور 4 دسمبر میں وہ آپ نہیں کریں گے، آپ اسے اگلے ہفتے کے لیے پینڈنگ کر دیں گے. اچھا جی، یہ شکر ہے پازیٹیو ٹائم ورگوز آپ کے لیے ہے. جو ورگوز اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے بھی پازیٹیوٹی نظر آتی ہے. وہ ورگوز جو کوئی اوورسیز ٹرپ لینا چاہتے ہیں، کوئی امپورٹنٹ ویزے پہ کام کرنا چاہتے ہیں، ان کے لیے بھی ستارے کی روشنی نظر آتی ہے. کیریئر اگر میں آپ کا دیکھوں ورگوز، تو اس میں ہمیں تھوڑا جو بزنس میں ہے ورگوز، صرف جلد بازی سے گریز کرنا ہے. آپ نے بزنس میں کسی سے ٹکراؤ نہیں لینا.
آپ نے وہ ورگوز جو سیاست میں ہیں یا وہ ورگوز جو بزنس میں ہیں یا وہ ورگوز جو لائم لائٹ میں ہیں، جب تک جنوری اینڈ نہیں ہو جاتا کسی قسم کی جارحانہ سٹیٹمنٹ سے آپ نے گریز کرنا ہے، ورنہ آپ لوگوں کو اپنا دشمن ہی بناؤ گے یا کوئی غلط سٹیپ نہ ہو جائے۔ تو چھوٹی سی وارننگ ہے، آپ کے کام آئے گی اگر آپ اس کو سمجھ کے چلو گے۔ وہ ورگوز جو لائم لائٹ میں ہیں، وہ ورگوز جو پولیٹیشنز ہیں، وہ ورگوز جو بزنس میں ہیں، ان کے لیے یہ خاص طور پہ ہے۔ اور سوشلائزنگ کرتے ہوئے بھی ذرا سے محتاط رہیے، کیونکہ موسم ایسے شروع ہیں، شادیوں کے سیزن ہوتے ہیں، سوشلائز کرنا ذرا بڑھ جاتا ہے لوگوں کا آپس میں۔ تو یہاں پہ، اور جب دوستوں سے ملیں، سوشل اس میں جائیں گیدرنگز میں، تو سیاست کو تو لپیٹ کے نا، جیسے ہم قرآن لپیٹ کے رکھتے ہیں نا، اس میں سیاست کو لپوٹ کے طاق پہ رکھ کے جائیں۔ قرآن جو پڑھنے کی چیز ہے وہ ہم نے سجا دیتے ہیں، اور یہ جو سیاست اب لپیٹنے کی چیز ہے اس میں ہم اپنی انرجی ضائع کرتے رہتے ہیں۔ مجھے اس لیے دکھ ہوتا ہے، میرے پاس تو کوئی حکومت ابھی اوتھ لیتی نہیں ہے، ابھی اوتھ میں بھی ٹائم ہوتا ہے۔ میرے پاس پہلا سوال آتا ہے، یہ کب تک رہے گی، اس کی مدت؟ ہمیں مزہ آنا شروع ہو گیا، یہ جو میوزیکل چیئر کی گیم ہے یہ ہمیں مزہ دینی شروع ہو گئی ہے۔ اچھا جی، آگے چلتے ہیں۔ سسرالی رشتہ داریاں ورکوز، خاندانی رشتہ داریاں، وہاں پہ ابھی بھی آپ کے لیے وارننگ ہے کہ محتاط، زپ لگا کے کسی جارحانہ اسٹریٹجی کے ساتھ آپ ان تعلقات کو نہیں چلائیں گے۔ دوسرا، وہ ورگوز جو پوسٹنگ چاہتے ہیں، شہر بدلنا چاہتے ہیں، ابھی ذرا صبر سے کام کریں، انشاءاللہ وہ وقت آئے گا جب آپ کے لیے یہاں پہ آسانی ہونا شروع ہو جائے گی۔ ایک شہر سے دوسرے شہر ٹریول جب بھی کرنا ہے آپ نے صدقہ خیرات دے کے ٹریول کرنا ہے۔ اس کے بعد ہم آتے ہیں آپ کے ہوم لینڈ پہ۔ تو شکر ہے ورگوز اس وقت ہوم لینڈ میں اچھے ستاروں کا آنا، بہت سارے ایسے ورگوز جو گھر کی تلاش میں ہیں، گھر کو ریڈو کرنا چاہتے ہیں، گھر بدلنا چاہتے ہیں، تو اس وقت جو ہے ایک مزیدار ٹائم جو ہے وہ آپ کو برکت دے رہا ہے آپ کے ہوم لینڈ کے ایریا میں۔ تو وہاں آپ کے لیے بلیسنگ دے رہا ہے کہ آپ جو ہے آپ کے گھر کے ایریا میں ہمیں ایک سکون نظر آتا ہے، رشتوں میں ایک اچھی بانڈنگ ڈیولپ ہوتی ہوئی نظر آتی ہے، یا جو بھی گھر سے ریلیٹڈ وہ گھر کے لوگ ہیں یا گھر سے ریلیٹڈ آپ کی کوئی ڈیزائر ہے، اللہ پاک کرے کہ ستاروں کی گلیکسی آپ کو مایوس نہیں کرے گی۔ پھر وہ لوگ جو ملازمت میں ہیں، ستارہ وہاں موافق ہے، وہ جو بیمار ہیں ان کو بھی ستارہ اس وقت موافقت میں ہے۔ ہاں، صرف اس ہفتے کی بگننگ تھوڑی سلو ہے، 28، 29 اینڈ 30 نومبر کی جو میں نے 3 تاریخیں دی ہیں، ٹائملی سلو ہیں، لیکن ستارہ بہرحال وہاں آپ کی موافقت میں ہے۔ ان 3 دنوں میں یا تو ورک لوڈ آپ کو اپسیٹ کر سکتا ہے، یا صحت کا پریشر جو ہے وہ آپ کی انرجی کو ٹھس کر سکتا ہے، لیکن بانڈنگ کے لیے وہ بہترین ٹائم ہے۔ باقی جہاں جہاں جو ستارہ تھا میں نے پورا اس کا ڈیٹیلڈ میں نے انالیسس کر کے آپ کو بتایا ہے، میں آدھا کام سچ مچ نہیں کرتی ہوں۔ اگلا آ گیا جی لبرا، یعنی کہ برج میزان، انگلش میں جن کے نام آر، یعنی ریٹ والا جو آر ہوتا ہے، روبی والا جو آر ہوتا ہے، ٹی، ٹرائی والا ٹی جو ہوتا ہے، جن کے نام آر یا ٹی سے شروع ہوتے ہوں، ان کیس اگر ان کے پاس ان کی ڈیٹ آف برتھ نہیں ہے، وہ بھی اس ستارے سے اپنے لیے رہنمائی، اپنے لیے مدد لے سکتے ہیں۔ اب ہم کہانی شروع کرتے ہیں کہ یہ ہفتہ کیسا رہے گا لبراس کے لیے، جو کہ ہوم ورک میں نے آپ کے لیے جو لبراس بنایا ہے 28 نومبر سے میں شروع کر رہی ہوں، اور جو ہے 4 اکتوبر پہ میں اسے اینڈ کر رہی ہوں۔ تو جی شروع کرتے ہیں کہ یہ ہفتہ کیسا رہے گا۔ 28، 29 اینڈ 30 ہو سکتا ہے کچھ لو لائف میں ریلیف کی انڈیکیشن ہے، کچھ بچوں کی سائڈ سے کچھ اطمینان بخش حالات ہیں، آپ نے پیچھے بہت کیوس بھی دیکھا ہے بچوں سے ریلیٹڈ معاملات میں، تو شکر ہے کہ 24 اکتوبر کے بعد سے ستارے نے وہاں پہ آپ کو ریلیکس کرنا شروع کر دیا تھا، جہاں پہ بچوں سے ریلیٹڈ معاملات آتے ہیں۔ اچھا جی، دوسرا جو ہے رومانس میں کچھ چیز آپ کو جو ہے وہ کوزی کر سکتی ہے، کوئی نیا کلک ہو سکتا ہے جو کہ آگے جا کے
آپ کو میرج میں بھی اینڈ اپ ہو سکتا ہے، کیونکہ آپ کے لیے اگلے سال کے شروع میں بہترین خبریں ہیں ریگارڈنگ ریلیشن شپ ایریا۔ اس کے بعد اس وقت جو لوگ جاب پہ ہیں ان کے لیے اللہ پاک کوئی گڈ لک کر سکتے ہیں، ان کے لیے کوئی اچھے راستے کھل سکتے ہیں جن کی جاب ایریا جن کا ہے۔ 28 اکتوبر کے بعد سے آپ کا جاب ہاؤس بہتر ہو گیا تھا لبرا، یا آپ ایگزسٹنگ کریئر میں آپ بہتر ہو جاتے، یا نئی جاب اپرچونٹیز بھی آپ کو مل سکتی تھیں۔ میں نے آپ سے پہلے بھی کہا تھا ویٹ پٹ آن کرنے کا اندیشہ ضرور موجود ہے، لیکن اگر آپ اپنی صحت پہ کام کریں گے تو ایک اچھی ہیلتھ کی انڈیکیشن بھی آپ کو ملتی ہے آپ کے ہیلتھ ایریا میں۔ اس وقت جاب ایمبیانس بھی انشاءاللہ آپ کے لیے کوزی نظر آتا ہے، آپ کے حق میں چیزیں نظر آتی ہیں۔ اگر بہت سارے لبرا چاہتے ہیں کچھ ملازمین ہائر کرنا تو اس وقت ان کا نصیب ان کا ساتھ دے گا، تو بالکل اپنی سب سے پہلے تو اپنی ہیلتھ پہ ضرور کام کیجیے۔ 3 اور 4 دسمبر بھی تاریخیں اچھی ہیں، آپ کے فیور میں ہیں، پیسے خرچ بھی ہو رہے ہیں لیکن اللہ پاک دے بھی دیتے ہیں تو کوئی بات نہیں، اس وقت جو ہے یہ مینج کیجیے گا۔ انشاءاللہ انشاءاللہ اگلا سال کمپنسیٹ کرے گا آپ کو آپ کے فائنینسز میں۔ تو تھوڑا سا اگر تکلیف والا یہ چل رہا ہے تو ہر مشکل کے بعد آسانی ہے، وہ ٹائم بھی ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، بلکہ نئے سال کی ہائی لائٹس میں تو وہ ٹائم بھی مل بھی چکا ہوگا آپ لوگوں کو۔ اس کے بعد میں آگے دیکھتی ہوں تو لبرا جو اسٹوڈنٹس ہیں، ابھی آپ نے موڈ سوئنگس آپ کے بہت ہو سکتے ہیں لبرا، پڑھنے میں ڈیفیکلٹی ہو سکتی ہے، ذہن جو ہے وہ انتشار کی طرف جا سکتا ہے، لیکن میرا آپ سے یہ کہنا ہوگا کہ جو ہے اس وقت محنت کیجیے گا، کیونکہ کبھی کبھی کچھ ٹائم ہوتے ہیں جو آپ کے لیے ٹاسک بن جاتے ہیں۔ دوسرا، اگر کوئی اہم ویزا یا آپ نے کوئی ڈاکیومنٹ ٹائپ کام اپنا کروانا ہے نا، تو اس وقت آپ کو بہت زیادہ محتاط رہنا پڑے گا اس کی ایفرٹ کرتے ہوئے۔ اگر آپ اس کو پینڈنگ کر سکتے ہیں تو 1 فروری تک اس کو آپ پینڈنگ بھی کر سکتے ہیں، اگر نہیں کر سکتے اور کسی پرائے پھڈے میں تو لبرا بالکل نہیں جانا، ورنہ وہ جو قانونی پیچیدگیاں ہوتی ہیں نا وہ آپ کے لیے آگے مسائل پیدا کر سکتی ہیں۔ تو وہاں پہ اگر آپ بچنا چاہتے ہیں، کیونکہ دماغ کے اوپر ایک انتشار ضرور رہنے کا امکان موجود ہے، وہ پیسوں کی کیلکولیشن ہو سکتی ہے، وہ کیا تناؤ ہو سکتا ہے وہ مجھے نہیں پتا، لیکن یہاں پہ تناؤ کی انڈیکیشن نظر آتی ہے، تو مینج کیجیے گا اپنی وہ جو چلنگ والی کوالٹی ہے نا اس کی ان 2 مہینوں میں سخت ضرورت ہے، یعنی دسمبر میں بھی اور جنوری۔ 1 فروری سے پھر سب جو ہے نا وہاں پہ امن سکون انشاءاللہ ہو جائے گا۔ اس وقت ستاروں کی جو گلیکسی ہے نئے رشتے جوڑ سکتی ہے، نئے خاندانوں میں رشتہ داریاں ہو سکتی ہیں، اچھے گھر اور اچھے برد دونوں مل سکتے ہیں۔ جو آلریڈی لبرا میرڈ ہیں ان کے ٹرمز بڑے سالڈ ہو جائیں گے اپنے سسرال والوں کے ساتھ، ستارے اس کی سپورٹ میں اس کی فیور میں کہ ان کے ٹرمز بہت اچھے ہو جائیں گے۔ جن لوگوں نے شہر بدلنا ہے، جن لبراز نے، ان کے لیے ستارے اس وقت گو ہیڈ دے رہے ہیں، کوئی من پسند پوسٹنگ تبادلہ کرانا ہے تو ستارے بہت بلیسنگز والے بنے ہوئے ہیں، اور یہ بننا شروع ہو گئے تھے 17 نومبر 18 نومبر اینڈ 23 نومبر۔ تو اللہ کرے کہ اب تک جو ہے آپ کو ستارے کی گونج سے، ستاروں کی اس پارٹی سے مستفید ہو چکے ہوں، کیونکہ یہ وہ غیب کا علم ہے جو میرے پاس نہیں ہے۔ اس کے بعد جو ہے جو اپنے بہن بھائی ہیں یا ماں باپ ہیں وہاں پہ ذرا اسٹریٹجی کے ساتھ رشتوں کو چلانا پڑے گا۔ پھر میں آگے آتی ہوں جی، تو اگلے ہاؤس میں لگتا ہے کہ میں نے آپ کو پہلے کہا کہ رومانس کا کلک، یہ تو بہت اچھے چانسز بنے ہوئے، ہم آپ کو پہلے یہاں پہ خبر دے چکے ہیں، یہ بھی دے چکے ہیں، پیسوں کی بھی یہ بھی دے چکے ہیں۔ تو لبرا میں تو یہاں پہ پورا کور کر چکی ہوں، دن بھی اور بڑے ستارے بھی۔ تو میرا خیال ہے کہ اللہ پاک اسی طرح آپ پہ آسانیاں رکھیں اور آپ اسی طرح امن پسند ہو کے، بس اس وقت ایک وہ دماغ کی سپیڈ تیز چلے گی، ایک چلے گی کنسیرینس کی اور ایک چلے گی لبرا والوں کی، اس کو مینج کرنا ہے آپ لوگوں نے، 2 سٹارز والوں نے جو ہے مینج کرنا ہے۔ اگلا ستارہ آ گیا جی
स्कॉर्पियो यानी कि बुर्ज अकरब, जिनके पास अपनी तारीख़ पैदाइश नहीं है, लेकिन अगर उनका नाम उर्दू में नून से, इंग्लिश में एन से शुरू होता है, और वो भी इस सितारे से अपने लिए रहनुमाई, अपने लिए गाइडलाइन ले सकते हैं, यानी कि मुस्तफ़ीद हो सकते हैं अगर तारीख़ पैदाइश नहीं है। जी स्कॉर्पियंस, ये होमवर्क जो हमने आपके लिए बनाया है 28 ऑफ नवंबर से मैं इसे शुरू कर रही हूँ और 4 ऑफ दिसंबर पे मैं इसे एंड करने जा रही हूँ। और ये जो होमवर्क है 28, 29 एंड 30, ठीक है, घर वालों के साथ टाइम स्पेंड कीजिए, घर के फ्रंट पे अमन सुकून नज़र आता है। वो स्कॉर्पियंस जो घर या घर वालों से रिलेटेड कोई बड़े स्टेप लेना चाहते हैं, तो इस वक्त जो टाइम है वो आपकी फेवर में है। इस वक्त जो टाइम है तो जो है इस वक्त टाइम आपको सपोर्ट करता हुआ नज़र आ रहा है। तो आप जो भी कोई बड़े स्टेप लेना चाहते हैं ज़रूर लीजिए, क्योंकि आपके काम इस वक्त आसानी से हो जाएंगे, क्योंकि 24 अक्टूबर से यहाँ पे सितारे ने आपके हक में सरेंडर कर दिया था। तो अपनी बॉन्डिंग ठीक करनी है, घर को कोई रीडू करना है, घर बदलना है, तो अल्लाह का शुक्र है कि जो है अब आप इजी हैं अपना डिसीजन लेने के लिए। आगे चलते हैं जी। 28 अक्टूबर के बाद से एक सितारा जो और सीधा हुआ आपके लिए, और फिर 14 नवंबर से एक और उसने घुटने टेक दिया आपकी लव लाइफ में। कोई ऑसम क्लिक हो सकता है, कोई सोल मेट टाइप फीलिंग आ सकती है, या बच्चे की खुशी मिल सकती है, बच्चा होने की, औलाद नरीना। अल्लाह पाक आपको औलाद नरीना नेमतों में से है, तो अल्लाह पाक हो सकता है आपके ऊपर कोई करम कर दे। तो ये यहाँ पे सितारे की ब्लेसिंग क्या करती है ये तो सस्पेंस है, लेकिन नज़र आता है कि कोई ब्लेसिंग आपके लिए ज़रूर यहाँ पे हो सकती है। 3 एंड 4 नवंबर में दिसंबर में जो सितारे की पोजीशन है, हेल्थ में थोड़ा सा लथार्जिक फील कर सकते हैं। आई थिंक वीकेंड भी होगा तो वैसी एनर्जी स्लो हो जाती है, या जो जिनको काम करना पड़ रहा है उनको काम ज़रा अंडर प्रेशर रख के जा सकता है। ये तो मुझे नहीं पता क्या हो सकता है, लेकिन नज़र आता है कि कोई चीज़ जो है वो वहाँ पे आपको डिस्टर्ब कर रही है। 3 दिसंबर में और 4 दिसंबर में 2 ही दिन है, निकल जाते हैं। अच्छा जी स्कॉर्पियंस, फिर एक वार्निंग है, अज़दवाजी ज़िंदगी, यानी जो मेरे स्कॉर्पियंस मैरिड हैं, वो हमारे स्कॉर्पियंस जो शादी करना चाहते हैं, देन हमारे वो स्कॉर्पियंस जो बिजनेस रिलेशनशिप में हैं, या हमारे वो स्कॉर्पियंस जो बिजनेस रिलेशनशिप नहीं करना चाहते हैं, इस वक्त बहुत मोहतात चलिएगा। टर्म्स बनाने में, टर्म्स को ब्रेक करने में जल्दी नहीं करना, टर्म्स बनाने में जल्दी नहीं करनी। हमें आपका वाइजली चलना इस वक्त ज़रूरत है। और मुझे पता है स्कॉर्पियन बहुत केपेबल है, उनमें अल्लाह ने बड़ी सलाहियत डाल के भेजा हुआ है। पेशेंस तो उनके पेशेंस को तो मैं चैलेंज ही नहीं कर सकती, इतने उनके अंदर जो है ना ये फुल ऑफ क्वालिटी होती है पेशेंस की जो है, क्योंकि ये थोड़ा सा हर रिश्ता एक इम्तिहान से, एक टेस्ट से गुजरता है। अल्लाह ना करे कि इस वक्त ऐसा हो रहा हो, लेकिन अगर हो रहा है तो बहुत हौसले की ज़रूरत है। और अगर लग रहा है कि तोड़ना ही हल है, तो तोड़ने के लिए तो यूं मिनट लगेगा और आप उसको ब्रेक कर सकते हैं। अगर आप निभाना चाहते हैं तो अगले साल के मार्च से और जून से आपको बेइंतहा खूबसूरत रिवॉर्ड मिलेगा। अब ये आपकी मर्ज़ी है, तो मैंने तो आपको ये भी सस्पेंस ख़त्म कर दिया कि कब तक आपको चलाना पड़ेगा वाइजली और पेशेंस के साथ जो है। बाकी फाइनेंसिस में जो सितारों की जो गैलेक्सी है कहती है कि पैसे आते भी रहेंगे, और ऐसे लगेगा जैसे हाथ से स्लिप हो रहे हैं, हाथ में सुराख है। माया उसको कहा जाता है पैसे को, इसीलिए क्योंकि माया लिक्विड को होता है, तो माया हाथ में ग्रिप नहीं करके आप रख सकते ना। तो जो है वो एक ऐसी सिचुएशन नज़र आती है कि पैसा टिकने के कम इम्कानात नज़र आ रहे हैं। तो ये सिचुएशन जो है वो आपके लिए थोड़ी सी वो
ڈفیکلٹ بھی ہو سکتی ہے، تھوڑی سی آپ کے لیے مشکل بھی ہو سکتی ہے، تو پیسے کو مینج کرنا پڑے گا۔ اگر اللہ کا کرم اس وقت ہو رہا ہے، دیکھیں کرم ہونے کی بلیسنگ سب سے یہ اس کا ہونا ضروری ہے۔ اب اس کو روکنا اگر آپ کے اختیار میں ہے تو بجٹنگ کیجئے کیپریکونینس، اور اگر نہیں ہے تو پھر اللہ پہ توکل کیجئے، جو آج دے رہا ہے وہ کل بھی دے دے گا۔ اپنے آج کو آسان کریں، اپنے کل کے لیے اپنے آج کو نہ تکلیف میں ڈالیے گا۔ یہ میری وہ میجر گائیڈ لائن ہے، کیونکہ جو آج ہے نا وہ کل نہیں آنا، ہمیں نہیں پتا کہ کل آنی ہے یا نہیں آنی۔ تو میرا یہ مشورہ ہوگا کہ کل کے لیے پھر اپنے آج کو مزری میں نہ ڈالیے گا، جس نے آج دی ہے وہ کل بھی دے دے گا، یہ توکل رکھیے گا۔ اور یہاں پہ وہ میں ٹپ آپ لوگوں کو دیتی ہوتی ہوں، بہت ہی آزمودہ، اور اللہ پاک نے اس میں ایک بڑی برکت ہے اس ٹپ کے اندر۔ آپ خود دیکھو گے اللہ کی بلیسنگ، جب آپ نے کسی سے پیسے لینے ہیں آپ نے سیدھے ہاتھ سے لینے ہیں، اور آپ نے کہنا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم کہنا ہے۔ جب آپ نے دینے ہیں کسی کو تو آپ نے کہنا ہے کالو، دو نقطوں والی کاف ہوتی ہے، کیونکہ عربی میں ڈنڈے والی کاف نہیں ہے، کالو انا للہ و انا الیہ راجعون، یعنی ہم دنیاوی چیز کے لیے کہہ سکتے ہیں، لیکن جو دنیا سے چلا جاتا ہے اس کے لیے انا للہ پڑھا جاتا ہے، بے شک جو چلا گیا وہ واپس نہیں آنے والا۔ لیکن دنیاوی چیزوں کے لیے آپ کالو لگا سکتے ہیں کہ اللہ پاک جو میرے ہاتھ سے پیسے جا رہے ہیں اس کو مجھے ڈبل کر کے لوٹا دیجیے گا۔ اللہ سے ان کی شان کے حساب سے ہی مانگنا چاہیے۔ تو یہ جو میں دیکھ رہی ہوں، ہو سکتا ہے گھر کا کوئی کنسٹرکشن یا رشتوں پہ پیسہ لگانا پڑ سکتا ہے، کیونکہ اس وقت رشتوں کو خوش کرتے کرتے پھر ہو سکتا ہے پیسے ویسے جا رہے ہوں، تو کچھ پیسے ہاتھ سے جانے کی سائنس مجھے سمجھ تو آتی ہے، لیکن آپ کس امتحان میں سے گزریں گے، اور اللہ نہ کرے کہ گزریں، میرا رب نہ کرے۔ میں تو ہمیشہ یہ کہتی ہوں کہ اتنی بولنے کا مقصد کیا ہوتا ہے کہ ستارہ دائیں بائیں سے ہو کے گزر جائے، جو اس کی نیگیٹو ریڈیشن ہے۔ میرے پیارے جو میرے سننے والے ہیں، میرے بہن بھائی جو ملک سے باہر ہیں، بہت محنت کر کے اور حق حلال کے پیسے کماتے ہیں، اور اللہ کرے کہ ہم یہاں کے رہنے والوں کو بھی یہ چیز آ جائے کہ جو کام کرتے ہیں اس کو حلال کر کے کھانا شروع کر دیں، تو بہت ساری چیزیں ہماری ٹھیک ہو جائیں گی۔ لیکن یہ مشکل ہو گیا ہے، کیونکہ سرکاری نوکریاں لے لیتے ہیں واقفیتوں پہ، نسل در نسل کام کرو نہ کرو، ان کو پتہ ہی نہیں کہ وہ پیسہ حرام ہے، کہ اگر آپ اپنا کام نہیں کر رہے ہو اور آپ بیٹھ کے اس کو ضائع کر رہے ہو تو یہ ایک طرح سے بددیانتی ہے اپنے کام کے ساتھ۔ تو یہ تھا جی ہمارے 4 ستاروں کا ہاروسکوپ، اور یاد رکھیے کہ جب آپ خود حلال کھاتے ہیں اور اپنے بچوں کو حلال کھلاتے ہیں، اس کی وائبس، آپ کی پرسنالٹی، آپ کا چہرہ، آپ کا گھر، آپ کے گھر کی ہوا، ایک ایک چیز اپنے منہ سے بولے گی کہ یہ اس گھر میں حلال کھایا بھی جاتا ہے اور کھلایا بھی جاتا ہے۔ کیونکہ میرا کام ہے لوگوں کو پڑھنا، میں نے بہت بے سکون زندگیاں دیکھی ہیں، میں اس لیے بہت ڈر جاتی ہوں ان چیزوں سے، مجھے خوف آ جاتا ہے کہ وہ جو جس طرح کی کمائی ہوتی ہے اس طرح اللہ پاک اس دنیا میں ہی امتحان لے لیتے ہیں، وہ وہاں کا انتظار نہیں کرتے ہمیں لے کے جانے کا۔ تو پلیز اپنے پیاروں کو بھی سمجھائیے، تھوڑی کھا لو، ستھری کھا لو، حلال کھا لو، چھوٹی سی دنیا ہے، اب تو اللہ نے ٹائم بھی بہت لمبے ہمیں نہیں دیے ہوئے، فوراً ہی ریپ اپ ہو جاتی ہیں زندگیاں۔ تو خیر اپنا بہت خیال رکھیے گا، اپنا اپنے پیاروں کا، اور زون سی میں مجھے آپ لوگوں کی ضرورت ہے، مجھے پتہ آپ لوگ میرا ساتھ نہیں چھوڑیں گے۔ سی کور کرنے کے بعد زون سی، پھر ہم اپنے اپنے کاموں میں لگ جائیں گے۔ چھوٹی سی بریک کے بعد ملتے ہیں زون سی میں۔ تھینک یو۔